नंबर 35 हम लोग ने की थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुलना या आदम उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नता व कुला मिन्हा रगदन हैसो शेतुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरता फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन। यहाँ पर हमने कहा है आदम, तुम और तुम्हारी ज़ौजा जन्नत में क़याम करो, इसमें अमन सुकून के साथ जहाँ से चाहो खाओ और इस दरख्त के करीब ना जाना, वरना तुम दोनों ज़्यादती का इर्तिकाब करने वालों में से हो जाओगे। हम लोग ने जो देखा तो ज़्यादातर मजलिसों में भी ये सुना कि जनाब आदम को मना किया था इस दरख्त के पास नहीं जाना, और जब उन्होंने खा लिया तो अल्लाह ने उनको जन्नत से निकाल दिया, है ना। तो हम लोग ने अभी पिछले तफसीर में यही किया था कि अल्लाह ने उनको खल्क़ के लिए किया था, ज़मीन के लिए। फरिश्तों से क्या कहा था, मैं ज़मीन पर खलीफा बनाने वाला हूँ, तो अल्लाह ने उनको ज़मीन के लिए ही खल्क़ किया था ना, वो तो अल्लाह ने उनको अभी वहाँ रखा था। अब यहाँ के ऊपर दूसरी चीज़ ये है, रगदन जो दिया है ना, तो आराम और सुकून की ज़िंदगी। हम लोग कहते हैं ना कि घर बहुत एकदम इतना आराम दे घर है कि जैसे लगता है जन्नत में आ गए। कहीं कहीं हम लोग जब कहीं जाते हैं, कोई गांव में गए या कोई ऐसे घर में जहाँ हर चीज़ मुहैया है, रूम ठंडे हैं, तो हम लोग क्या बोलते हैं, अल्लाह इतना, अल्लाह ने कितनी इन लोग को इन्हें अच्छा दिया है, हर नेमतें हैं, एकदम जन्नत की तरह लग रहा है। तो हम लोग एक अच्छा, तो यानी यहाँ के ऊपर हमारी देखो फितरत में ये चीज़ है कि जन्नत आराम की जगह है। यानी हम लोग को ये समझ में आ रहा है जन्नत आराम की जगह है, आराम की जगह को ही जन्नत कहा गया। तो यहाँ के ऊपर जन्नत कौन सी जन्नत है इसकी भी तशरीह की गई है। फिर जालिम यानी कि जो अल्लाह ने यानी हुक्म नहीं दिया था, यहाँ ऑर्डर नहीं दिया था अल्लाह ने कहा था तुम इसके करीब नहीं जाना, यानी इसके करीब जाओगे तो तुम जालिमीन में सो जाओगे, यानी अपने नफ्स पर जुल्म करोगे। यहाँ अल्लाह ने ये नहीं कहा था कि तुम ये करोगे तो मैं अजाब दूंगा, ये करूँगा वो करूँगा, कुछ नहीं कहा था। तो यहाँ पर अल्लाह ने मतलब एक चीज़ को उसने सिर्फ मना किया था, और ऐसा भी नहीं था कि कोई ताकीदी मना करना होगा। एक तशरीह यानी अल्लाह ने कह दिया। तशरीह ऐसी चीज़ है कि तशरीह अगर अल्लाह ने कहा है करने और नहीं करेंगे तो अजाब है। जैसे नमाज शरीयत में है ना, उसको तशरीह कहते हैं। नमाज पढ़ो, पंजगाना नमाज, वाजिब नमाज पढ़ना है, अगर नहीं पढ़ेंगे तो क्या होगा, उसका अजाब है ना। यहाँ के ऊपर ऐसा तशरीह हुक्म नहीं था, अल्लाह ने नहीं दिया था कि अगर तुम ये करोगे तो मैं तुमको यानी अजाब दूंगा। यहाँ पर कोई अजाब की बात नहीं थी, यानी यहाँ रहो, बस देखो ये के पास नहीं जाना। अब वो क्या चीज़ थी, कैसा दरख्त था, वो सब अलग अलग इमामों से एक एक चीज़ें आई हैं। फिर जब हम लोग ये कहते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से बाहर निकाला गया, तो अब हम लोग जो जन्नत जो है, जो जन्नत खुल्द है, जहाँ हमेशा रहने वाले हैं, वो जन्नत किस बिना पर हमको मिलेगी? विलायत के साथ अमल भी होना चाहिए। हमारा अकीदा सलामत होगा तो मतलब पूरी ज़िंदगी जी के जब हम मरेंगे तब वो क़यामत का दिन आएगा। यानी वो जन्नत में हमने बताया ना कि दरवाज़ा ऐसे खुलेगा, यानी हम जब अंदर गए ना तो अब दरवाज़ा ऐसे नहीं खुलेगा, जो अंदर गया जन्नत में दोबारा वो बाहर नहीं आएगा। समझ में आई ये चीज़? यानी वो जन्नत, अगर वो जन्नत में अल्लाह ने रखा होता आदम अलैहिस्सलाम को तो अल्लाह निकालता ही नहीं, क्योंकि अल्लाह का कोई काम जो होता है तो दो राह नहीं होता है, तजाद नहीं होता है। अल्लाह ने कह दिया हमेशा रहने वाली जन्नत, तो आदम अलैहिस्सलाम उस जन्नत में नहीं थे। अभी तो आदम अलैहिस्सलाम ने कोई काम ही नहीं किया था, कोई अच्छाई नहीं की थी, तो वो तो जन्नत जो है वो अच्छाई का नतीजा है ना, अच्छे अमल का नतीजा है, तो कैसे हो सकती है वो जन्नत? ये चीज़ हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए। हम लोग चीज़ ये भी अभी अपने ध्यान में कि जनाब सैयदा का वो है कि जब तक मेरे शिया नहीं चले जाएंगे मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी, तो मतलब वही जन्नत है ना, जन्नत में है पर वो जन्नत में यानी जो हमेशा रहने वाली जन्नत है, यानी जो हमेशा रहने वाली जन्नत है, तो वो जन्नत जो है तो वो उसमें जनाब आदम को नहीं रखा गया था। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर जो बताया गया है तो मकानी नहीं है, मकाम है। मकान जैसे ये रहने की जगह नहीं है, जो उनका दर्जा था ना, बुलंद जो दर्जा था ना, तो ये काम करोगे दर्जे से नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर इस तरह से मायने आया है, यानी जो आदम अलैहिस्सलाम को
आदम अलैहिस्सलाम का दर्जा कितना बड़ा था कि उनको मस्जिद मलाइका बनाया, यानी उनको फरिश्तों से अफजल किया, है ना। पहले अबू बशर थे वो, अब तो इस तरह से फरिश्तों के दरमियान अल्लाह ने उनको ऐसे अस्मा तालीम किए कि वो फरिश्तों के सामने उन्होंने अस्मा बयान किए। तो ये जो मकाम है उनका ना, वो उस मकाम से वो नीचे आ जाएंगे। यहाँ के पर उनसे कोई गुनाह नहीं हुआ है, और अभी वो नबूवत के मकाम पे आए नहीं हैं। नबी कब बने? जब ये मतलब ज़मीन पर भेजे गए हैं। जब जैसे ही ज़मीन पे आ रहे तो ये नबी बनकर आए हैं। ये यानी नबी बनने के बाद में इनसे कोई तर्क औला नहीं हुआ है। ये तर्क औला इनका वहाँ पर है इस तरह से। अब ये चीज़ बताई गई है कि जन्नत जो है तो बुलंदी की जगह को भी कहते हैं। अब हो सकता है कि आसमानों में कोई कुर्रा ऐसा होगा, जैसे हम लोग अभी सूरज है, चांद है, चांद पर भी लोग रहते हैं, तो हो सकता है कुछ ऐसा को कुर्रा होगा जिसमें जनाब आदम और हवा को रखा हो अल्लाह ने, और वो ज़मीन पर वहाँ से आए हैं। यानी यहाँ के ऊपर हम लोग जो हमारे इमाम ने हमको बता दिया, हम लोग उतना ही है। छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ये जिसमें अल्लाह ने रखा था तो ये दुनिया के बागात में से एक बाग था जिसमें आफताब और महताब तुलू होता था। अगर आखिरत की जन्नत होती तो वहाँ से निकाले नहीं जाते। यानी यहाँ पर पता चल गया कि दुनिया यही ज़मीन पर ही ऐसी जगह थी जिसको हम लोग कश्मीर कहते हैं। जैसे मसलन ये जन्नत की टुकड़ा है, कश्मीर है ना, बोलते हैं लोग। तो यहाँ पर जन्नत जो है तो ज़मीन की ऐसी जगह थी जहाँ बहुत हरियाली थी, खुशहाली थी, खुशी थी, यानी हर एक चीज़ थी। ये सारी चीज़ें आती हैं। फिर यहाँ पर ये है दुनिया की जन्नत होने का ये मतलब हरगिज़ नहीं कि जन्नत ज़मीन पर ही थी, हो सकता है किसी कुर्रे पर भी हो सकती है। फिर यहाँ पर अल्लाह ने इस दरख्त, ये दरख्त किस चीज़ का था इसके बारे में हमको कुछ ज़्यादा गहराई में नहीं जाना है, क्योंकि हम लोगों के यहाँ ये जो चीज़ें हैं जो जनाब आदम के बारे में जो यानी शैतान ने जो वसवसा डाला है, तो उसने क्या डाला था? आदम अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा कि ये शजर हमेशगी का दरख्त है, यानी तुम जब यहाँ रहोगे ना तो तुमको है ना अच्छाई और बुराई समझ में आएगी। तो क्या अल्लाह ने उनको पैदा किया था तो अच्छाई बुराई नहीं मालूम थी जनाब आदम को? फिर है ना जब इन्होंने ना उसने कसम खाई, और जब यानी ये हयात का पेड़ है, यानी तुम इस पेड़ से खा लोगे तो हमेशा ज़िंदा रहोगे, तो वसवसा ये डाला कि तुम्हारा मैं खैर खा हूँ, मैं तुम्हारे लिए अच्छाई चाहता हूँ, तो इसके लिए दरख्त से खाओ, हमेशा यहीं रहोगे और हमेशा है ना तुम जो तो अच्छाई और बुराई समझ में आ जाएगी। अब बोलते हैं जैसे उन्होंने खाया तो उनको अच्छाई और बुराई समझ में आई, मतलब बोले लगे अरे मैं तो बरहना हूँ। यानी अब जो अपने आप को अब जो उन्होंने अपने आप को बरहना देखा तो उनको ये लगा ये तो बुरी बात है। तो ये हमारी अक्ल में आ रही है बात, उसके पहले उनको नहीं समझा होगा। जो फरिश्तों के सामने अस्मा बता दे तो उसको ये नहीं मालूम कि ये सही है ये गलत है। ये सब इसमें है तौरेत और इंजील में, अभी आएगा उसमें खुलासा है। तो यहाँ पर जो है इसमें 3 हुक्म दिया था अल्लाह ने, यहाँ पर रहो जन्नत में, क़याम करो, खाओ और दरख्त के नज़दीक मत जाओ। तो दो हुक्म जो थे इरशादी थे, तीसरा हुक्म भी इरशादी है यहाँ पर। यानी जन्नत मकाम अमल नहीं है बल्कि जज़ाए अमल है। जन्नत अच्छे अमल करने की जगह नहीं है, बल्कि जन्नत जो है ना तो वो यहाँ पर जो अच्छे अमल ज़मीन पे करेंगे उसकी जज़ा में हमको जन्नत मिलेगी, जिसमें सबसे पहली चीज़ क्या है? अक़ीदा। अक़ीदा जितना पुख्ता होगा उतना ज़्यादा हम लोग का। फिर कभी भी हम जब सही रास्ते पे अपना तुम लोग ये माइक बंद करो, शबाना का माइक चालू है, शबाना माइक बंद करो। कि जब हम है ना कहीं पर भी सही रास्ते की तरफ जाते हैं तो फिर हम लोग को क्या होता है
کہ جو غلط راستہ ہوتا ہے وہاں کے لیے ہم کو منع کیا جاتا ہے، وہاں نہیں جانا، ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے نا. پھر تیسری چیز ہے یعنی شیطان نے جو ہے تو وسوسہ ڈالا، وہ وسوسے میں آ گئے. یعنی یہاں پر یہ بتا دیا گیا کہ وسوسہ جو ہے تو یہ شیطانی عمل ہے، یہ ہم لوگ کو سمجھ لینا چاہیے. اب وہاں سے ان لوگ کو بہلا پھسلا کر لے کر آیا. ہم لوگ نے شاید ہم کو لگتا ہے تھوڑی سی 36ویں آیت بھی کی تھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر 36 سورہ بقرہ کی. پس شیطان نے ان دونوں کو وہاں سے فَأَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِینٍ. پر شیطان نے ان دونوں کو وہاں سے پھسلا دیا، پھر جس نعمت میں وہ دونوں قیام پذیر تھے اس سے نکلوا دیا. ہم نے کہا تم ایک دوسرے کے دشمن بن کر نیچے اتر جاؤ کہ ایک مدت تک تمہیں زمین میں ٹھہرنا اور فائدہ اٹھانا ہوگا. ایک دوسرے کا دشمن کون ہے؟ نہیں، یہ کھولو، یہ جو یہ ہے نا، یہ اس نے ہم کو پہلے بلایا ہے، ہم کو اس کے یہاں پہلے جانا ہے. یہ ہمیشہ دھیان رکھیں. جس نے ہم کو پہلے بلایا ہے چاہے وہ غریب ہو، چاہے ہم کو وہاں سے کچھ نہیں ملنے والا ہو، جہاں سے کچھ دنیا والا نہیں ملنے والا ہے وہاں سے اوپر والا بہت کچھ دینے والا ہے. یہ ہمیشہ یاد رکھنا. ہم لوگ کا یہ درس میں نے اسی لیے نہ کوئی پذیرائی کا اہتمام شروع سے کیا، نہ کوئی میں نے ایسا وہ جس دن ہو جائے کر دوں، نہیں ہوگا تو کیا ہے نا کہ میں خود بھی افسوس نہیں کروں، کیونکہ میرے میں ہونے کی طاقت ہی نہیں نا، مجھ میں اتنی طاقت ہی نہیں ہے. ہاں، تو یہاں کے اوپر ایک دوسرے کے دشمن بن کے رہو. اللہ نے پہلے دن بتا دیا کہ آدم علیہ السلام کا دشمن ابلیس ہے. یہ چیز سمجھ لو. یعنی آدم اور حوا کو لڑنے کے لیے نہیں، مطلب ایک دوسرے کے دشمن کون رہیں گے؟ آدم علیہ السلام اور ابلیس. ابلیس آدم علیہ السلام کا دشمن، ابلیس آدم علیہ السلام کے اولادوں کو جو ہے تو بہکاتا ہے، ان کا بھی دشمن. اور اللہ نے کھلا واضح کر دیا اس چیز کو، ہے نا، ڈھکا چھپا نہیں ہے. اللہ نے کہا ابلیس یعنی شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اب یہاں کے اوپر ہے فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ. ازل یعنی زلل سے، زلل یعنی لغزش کرنا، پھسل جانا، یعنی حق سے منحرف ہونا. ہم لوگ ایک بات یہ ہے کہ کبھی کبھی حق بات حقیقت میں بہت کڑوی ہوتی ہے تو ہم لوگ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، مگر ہم لوگ وہاں پہ اگر اپنے نفس کو یہ آمادہ کریں کہ جو یہ ہے وہ صحیح ہے، ہم غلط ہیں، ہم کو اس کے لیے جستجو کرنا ہے. کسی کے سامنے کوئی بول رہا تھا نا کہ بابا ہمارے میاں ویسے غصے والے ہیں، ایسا ہے ویسا، ہم کیسے جھیل لیں، ہمارے کو پتہ ہے. تو سامنے جو سسٹر بیٹھی تھی بہت اچھی تھی. اس نے کہا کہ یہی بات آپ سوچئے کہ آپ نے کہا کہ ہم ان کو کیسے جھیل لیں، ہو سکتا ہے وہ آپ کو جھیل لیں. اس نے اور کچھ نہیں بھڑکایا، اس نے اپنے نفس کی طرف اس نے متوجہ کیا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے شوہر آپ کو جھیل لیں. کتنا اچھا، یعنی ہدایت کا کتنا اچھا پوائنٹ ہے یہ. تو ہم کسی کو یہ نہیں سمجھے کہ اس نے ہمارے ساتھ برائی کی ہے. اب سمجھ میں آئے نا، ہم اپنے اندر کی جو برائی ہے ہم اس سے اپنی سامنے والے کی اچھائیاں ناپیں. جب ہم اس کی اچھائیوں کو یاد کریں گے نا تو ہم اس کی برائیاں سب بھول جائیں گے، پھر ہم کو اس کی برائی نہیں لگے گی. تو یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہاں، اور کون 4 برتن جہاں ہوئیں گے وہاں ٹکرار ہوتی ہے، مگر عقیدے کے اوپر کہیں بات آتی ہے نا وہ نقصان دہ ہے. عقیدہ ہے نا، کبھی کبھی کا اخلاق جو ہے نا وہ ہمارے عقیدے پہ اثر کرتا ہے. اخلاق کی بنا پر ہمارے عقیدے سے ہم کھو دیتے ہیں. ابھی جو یہ تم لوگ کے بارے یہ جو ابھی ہم لوگ 36ویں آیت کر رہے ہیں تو یہاں پر حبوط جو دیا اہبتو قل نہبتوا بعضکم، یعنی اہبتو ہے نا نیچے اترنا، پست ہونا. میں نے کیا کہا یہ مقام ہے. آدم علیہ السلام کا جو مقام تھا اس مقام سے کیا ہو گئے، وہ نیچے آ گئے، یعنی پہلے سے بدتر حالت میں آنا. پھر مستقر یعنی استقرار کی جگہ، ٹھہرنے کی جگہ، رہنے کی جگہ. اللہ نے کہا تھا نا تم یہاں رہو، آرام سے کھاؤ پیو، ہے نا، سکون سے رہو. پھر متاع یعنی فائدہ اٹھانا. اب یہاں کے اوپر سب سے پہلی چیز یہی ہے جو ہم لوگوں نے کر چکے ہیں تفسیر میں کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو بنایا ہی تھا
کس چیز کے لیے؟ زمین پر. اب یہاں کے اوپر جو ہے تو جو بتایا نا کہ ستر پوشی کا فتان، یعنی آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو ستر پوشی کی ضرورت پیش آئی. یعنی یہاں پر اس نے کیا کہا کہ یہ اچھائی اور برائی سمجھ جاؤ گے تم، یہ وہ پیڑ ہے. تو پیڑ سے کھانے کے بعد ان کو سمجھ میں آیا ہم جسم سے رہنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا پہلی مخلوق، اور اس کے لیے ایسا سوچ رکھنا. پھر رسول اللہ کے لیے جو سوچ نہ رکھے کم ہے. صحیح بات. ہاں، ایک عام انسان جانتا ہے. چھوٹا بچہ تم دیکھو جس میں غیرت ہوتی ہے. میرا نکی جلدی نہیں ہاں جلدی نہیں جاتا، بولتا جاؤ تم لوگ ابھی. ہاں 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 ہوتا ہے نا، یہ بچوں میں ہوتا ہے. اپنے آپ ہی یہ ایک فطرت میں ہوتا ہے جس میں غیرت ہوئے گی. جو بے غیرت ہوں گے ان کی کوئی بات نہیں ہے، مگر جن میں غیرت جو بچوں میں ہوگی نا وہ جلدی جائیں گے. نہیں، پیمپر نہیں کھولنے دیتے کسی کے سامنے کہ نہیں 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 نہیں، مطلب غیرت آتی ہے. اور آدم علیہ السلام کے لیے بول دیا کہ اس پیڑ سے کھایا تو ان کو اچھا برا جب سمجھ میں آیا تو انہوں نے کہا رے ہم تو برہنا ہیں، ہم تو ننگے ہیں. یہ کیا بات ہوئی؟ یعنی یہاں کے اوپر جو جس کے، یعنی یہ کتابوں میں ان کے یہاں دیا ہوا ہے، اس میں توریت اور زبور میں. پھر اب یہاں کے اوپر ہم لوگوں کو بہت ویسا والا ہے. پھر اب یہاں کے اوپر دیا ہے اس میں تفسیر نمونہ میں جو دیا ہے کہ کون سی جنت میں اللہ نے رکھا تھا. تو یہاں کے اوپر یہ ہے کہ ہم لوگ کی جو جنت کون سی ہوگی؟ جہاں پہ پاک لوگ جائیں گے، یہ اللہ کی وہ بہشت ہے. تو جہاں کے اوپر مطلب جتنا بہترین عمل ہوگا، اور بہترین عمل کون سا؟ جنت میں کس کی انٹری ہوئی؟ جنت بہت ساری ہے. اب ابھی میں نے بتایا نا کہ ابھی جیسے ایک گھر گئے تم، جیسے بنگلہ ٹائپ ہے، بہت بڑا سا خوب ہے، اس میں سوئمنگ پول بھی ہے، اس میں بہت سے اچھے اچھے باغ ہیں، پھولوں کے جھاڑ ہیں، خوب ہوا آ رہی ہے. جہاں جاؤ وہاں ایک دم دل سرور ہے، خوش ہو رہا ہے. تو ہم کیا بولتے ہیں؟ اللہ ایک دم جنت کی طرح گھر ہے، یہاں پہ کتنا اچھا لگ رہا ہے. کہ ہم لوگ اچھی جگہ کو جنت بولتے ہیں نا. تو یہ یہاں پر ابھی ہو چکا ہے کہ وہ کون سی جنت تھی. تو ہم لوگ کی جو جنت بولا جا رہا ہے، تو وہ جنت سے جب انسان اندر جائے گا تو وہ باہر نہیں آ سکتا ہے. یہ وہ جنت میں نہیں گئے تھے. یعنی جنت جگہ ہی ایسی ہے کہ نہ وہاں انسان کو یعنی کوئی چیز کی فکر ہوگی، نہ کوئی غم ہوگا، نہ کوئی کسی سے جلن ہوگی، نہ حسد ہوگی. ایک ایک آدمی کے لیے 4,000 باقرہ حوریں ہوں گی. باقرہ وہ حوریں جو ایک دم پاک ہو. ایک آدمی کے بعد 4,000 حوریں اس کی بیویاں ہوئیں گی. دنیا میں ایک بھی مرد دوسری بیوی کر لیتا ہے تو اس کی زندگی غارت ہو جاتی ہے نا. اب وہ جنت سوچو اتنا بڑا دل کیسا ہوگا. تو اللہ نے وہ جگہ کو ایسے رکھا ہے کہ کسی قسم کی وہاں کے اوپر حسد نہیں، جلن نہیں، بغض نہیں. اب سوچیں تو کتنا بڑا مقام ہے وہ جنت. تو جب ہم دنیا میں کچھ اس کو حاصل کرنے کے لیے کریں گے تو ہی تو وہ جنت میں جائیں گے. اتنی قیمتی چیز، اتنی پیاری چیز جہاں پہ سوائے اچھائی کے کوئی چیز ہے ہی نہیں، برائی تو ایسی مل جائے گی. وہاں پر بھی آرام کر رہے ہیں. تو دنیا میں جتنا ہم نے جد و جہد کی، جتنی محنت کی، جتنی تکلیفیں اٹھائیں، جتنی اذیتیں اٹھائیں، یہ رائے گاہ نہیں ہے. یعنی ایک وہ ہوتا ہے کہ ہم تکلیفیں اٹھا رہے ہیں مگر ہماری لا علمی سے ہم غلطیاں کر رہے ہیں، اور ایک وہ ہوتا ہے کہ جو ہم شریعت پر عمل کر رہے ہیں اور لوگ ہم کو غلط سمجھ رہے ہیں. یہ دونوں میں بہت فرق ہے. تو اس کے مطابق ہم کو ہر چیز کی جزا سزا ہے. تو ہمارے یعنی عبادت کرنا، جیسے لوگ عبادت کو کتنا افضل سمجھتے ہیں، مگر عبادت اگر معرفت کے ساتھ ہوتی ہے تو پھر وہ عبادت کا مقام ہوتا ہے، اس میں درجے ہوتے ہیں. اب کچھ عبادت ایسی ہوتی ہے کہ انسان کو 100 میں سے شاید 1 ہی نمبر ملے، اور کچھ عبادت ایسی ہوتی ہے 100 میں سے 90 نمبر مل گئے. تو کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے کہ جو ایسا ہوتا ہے؟ معرفت جتنی زیادہ ہوگی. اب نماز ہے، ہم لوگ جیسے 4 رکعت ہے،
क्या पूरी चारों रकत में हम पूरी तरह से अल्लाह के रहते हैं? एक में थोड़ा सा करते हैं एकदम रुजू, फिर फौरन ही बाद रकत में कहाँ दिमाग जाता है ना? बिल्कुल। और जितनी खोई हुई चीजें है ना सब नमाज में ही याद आती है। और दिन भर में जितनी कीवी बातें होती वो याद आती हैं। फला से क्या बात हुई, इसको क्या जवाब। और इमाम क्या कहते हैं, जितनी तुमने नमाज खुशू से पढ़ी है वही कबूल है। तो अब हम क्या बोल सकते हैं कि हमारी कौन सी नमाज कबूल है? हम कैसे बोलेंगे? अब हमने तो कहा हमने जो इबादत की हमारी आज तक नमाज कज़ा नहीं हुई, हम तो फख्र कर रहे हैं। समझ में आई ये चीज? यानी यहाँ पर इबादत तो हो गई, तो ये तो आदत की तरह हमने किया ना काम, ये इबादत नहीं है। मगर इमामों का ऐसा नहीं है। इमामों की इबादत होती थी, उनकी पूरी नमाज खुशू और खुशू के साथ। हम लोग जब चौथे इमाम का देखते नहीं, जब वो वज़ू करते थे तो इमाम थरथराते थे, इमाम के होठ डर से नीले हो जाते थे। मौला ये क्या? तो कहते थे मैं किसकी बारगाह में जा रहा हूँ? वो परवरदिगार, यानी मैं जिसके लिए वज़ू करने जा रहा हूँ, अगर वो कह दे कि वज़ू कबूल नहीं तो मैं क्या करूँगा? नहीं, इतना खौफ। हम लोग तो वज़ू आराम से, यानी हम किसके सामने जा रहे हैं यही हमको एहसास नहीं है। हाँ, फ़ोन आ गया, अब हमारे मालूम पड़ा, हमने कभी कभी नमाज तोड़ दी। मैंने देखा नमाज तोड़ दी फ़ोन के लिए। फ़ोन इतना हमारा इमरजेंसी नहीं है कि जो हमारे करोड़ों का नुकसान हो जाएगा। भाई हम नमाज में थे, एक तो नमाज के वक्त में कोई को वज़ू फ़ोन करना नहीं चाहिए, और अगर सामने वाला ये गलती करे तो हम उठाए ही ना। कम से कम भी अज़ान से लेके आधा घंटे तक किसी का फ़ोन नहीं उठाने का, कोई भी करे फ़ोन, कितना भी इमरजेंसी होने दो, कि उसको ये एहसास। और जब बोले आप फ़ोन नहीं उठा रही थी, हाँ अज़ान के टाइम, नमाज का टाइम है, क्योंकि कभी कभी होता है लंबी बात हो गई, कोई फौरन भी नहीं खड़ा होता ना कि अज़ान हो गई, कोई बहुत से लोग थोड़ा 5 मिनट बाद खड़े होते हैं, तो मतलब आधा पौना घंटा नहीं, और बात इतनी लंबी होती है कि अफजल वक्त ख़त्म हो गया नमाज का। और दूसरी बात ये कि अगर अज़ान को हम नहीं उसकी अजमत को जानेंगे तो नमाज कैसे हमको अजीम बनाएगी? नमाज कैसे अजीम बनाएगी हमको? जब लहरें रुक जाती, बोलते खामोशी अख्तियार करो, तो है ना? तो फिर हमको जब अगर हमारी अल्लाह के सामने हमको अज़्म मिले, हमको बुलंदी मिले, हमारा दर्जा बढ़े, हम अल्लाह से करीब हुए, हम अपने इमाम वक्त से राज़ी, हमारा इमाम वक्त हमसे राज़ी रहे, तो फिर इसके लिए तो हमको दुनिया के लिए ये काम तो करना ही पड़ेगा। ये हम किसी के लिए नहीं, हम किसकी बारगाह में जा रहे हैं? हम अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह के सामने जा रहे हैं। अभी हमारे घर कोई अच्छी बड़ी शख्सियत आ जाए तो हम बंद करके दरवाज़ा सिर्फ उसी को ही देखते रहेंगे, उसी से ही बातें करते रहेंगे, उसी की खैरियत करते रहेंगे। तो अल्लाह से भी तो हम कह सकते हैं, मालिक तूने हमको ज़िंदगी दी, आज तूने हमको ज़िंदा रखा, परवरदिगारा हम भी आज सारा दिन अच्छी से सबसे अच्छी सी बातें करें, हमको तू तकलीफ़ नहीं देना, ये नहीं। तो हम अल्लाह से बैठ के कौन है कि जिससे हम यानी बात नहीं करें? तो हम इस तरह से नमाज में अल्लाह, सूरह अलम क्या है हम लोग ने पढ़ा ना, सूरह फातिहा की तफसीर में पूरी दुआ ही है ना। तो अल्लाह ने हम लोगों को जो भी चीज़ है वो अपने फ़ायदे के लिए ही अल्लाह ने दी है, अल्लाह का फ़ायदा इसमें कहीं नहीं है। तो अल्लाह ने औलाद आदम को, या आदम अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री पढ़ने से क्या चीज़ें यानी अल्लाह ने औलाद आदम पे रखी हैं, वो आदम अलैहिस्सलाम से चल रही हैं। अल्लाह की सुन्नत, लन तजिद लि सुन्नतिल्लाहि तब्दीला, अल्लाह की सुन्नत में कोई तब्दीली नहीं होती है। तो जो आदम अलैहिस्सलाम, हम लोग ने देखा ना 30 दिन के रोज़े क्यों वाजिब हुए, रानी क्या की तफसीर में था 23 और 24 में है ये, क्यों 30 दिन के रोज़े हुए? हाँ, 30 दिन के रोज़े क्यों वाजिब हुए? रसूल अल्लाह की हदीस है, याद नहीं किसी को? जाओ 23 और 24 पढ़ के सुन के आना नेक्स्ट टाइम में। सवाल तो मुझे मैंने एक और भी सवाल मैंने अभी आपने डाला था कुछ, एक पेज का थोड़ा बहुत होमवर्क तो किया है, मगर उल्टा सीधा यहाँ से लिखो, यहाँ से नहीं, ये होमवर्क के लिए रखना। फिर अब यहाँ पर हम लोग ने देखा कि हो सकता है किसी कुर्रे में। अब हम लोग देखो आते हैं कि कुरान और तौरात और इंजील किस तरह से कुरान के मुखालिफ बोल रही है। अरे 5 मिनट
خالی تم لوگ یہ دیکھو کہ جو ہم لوگ توریت کا ہے وہ پڑھیں گے. یہاں پر دیا ہے توریت سے معارف قرآن کا مقابلہ. یعنی یہاں کے اوپر جو لکھا ہوا ہے نا وہ پڑھنا بہت ضروری ہے تاکہ ہم کو پتہ چلے کہ توریت کون سی توریت میں جو ہم لوگ ابھی جو توریت ہے کیا وہی جناب موسیٰ علیہ السلام لائے تھے. ان لوگ نے ہر چیز چینج کر دی ہے. یہ تو ہمارے 12 اماموں کا احسان ہے کہ قرآن جو ہے وہ رہ گیا، ورنہ قرآن میں تو ان لوگ ایسی ایسی تبدیلی کرتے، معنی میں کر ہی دی نا، تفسیر اس سے زیادہ الگ کر دی. مگر امام نے قرآن کو نہیں، صرف وہی بولتے ہیں نا کہ اللہ نے اگر آیت میں ہے کہ میں اس کا محافظ ہوں، میں اس کی حفاظت کر رہا ہوں، میں نے نازل کیا، میں اس کی حفاظت کر رہا ہوں. تو آج الحمدللہ امام قرآن ہے نا، قرآن ناطق ہیں، تو اللہ ہی ان کی بھی تو حفاظت کر رہے ہیں نا. جو اللہ آج اتنی زندگی ہے، ان کی اتنی عمر ہے. تو یہاں کے اوپر یعنی یہ جو آیتیں ہیں، سب سے بڑا افتخار جو آدم علیہ السلام اور ان کے نقطۂ قوت جس وجہ سے وہ مخلوق میں منتخب ہیں، یعنی یہاں کے اوپر تمام مخلوق میں اللہ نے آدم علیہ السلام کا انتخاب کیا نا، ابو البشر وہی ہیں. پھر وہ مسجود ملائکہ ہیں، انہی کو ہی اللہ نے تمام علم کی ناموں کا علم دیا ہے نا. پھر وہ چیزیں بتائیں جو انسان کی خلقت کے چھپے ہوئے راز ہیں، وہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو بتائے تھے. پھر اس جہان ہستی سے واقفیت، پوری یعنی کائنات سے واقفیت. اب یہ اللہ نے انہی علوم کے لیے پیدا کیا. اولاد آدم اگر کمال حاصل کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ وہ ان علوم سے زیادہ استفادہ کرے. اولاد آدم میں سے ہر ایک کا کمال و تکامل اسرار خلقت کی آگاہی سے سیدھی نسبت رکھتا ہے. کیوں اللہ نے ہمیں خلق کیا؟ کیوں اللہ نے یہ ساری چیزیں انسانوں کے مصروفیات کے لیے رکھی کہ انسان اس سے فائدہ اٹھائے. یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم منزل کمال تک پہنچیں تو پھر ہم کو اس بارے میں غور و فکر کرنا چاہیے. ہم کتنی بھی غور و فکر کریں ہم کر نہیں سکتے، کیونکہ ہماری غور، ہماری فکر، ہماری عقل کیا ہے، محدود ہے. مگر اماموں کی حدیثیں اس بارے میں پڑھ کے ہم کچھ تو اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں. الحمدللہ ہم لوگ میں سے ہم کو نہیں لگتا ہے کہ ہم لوگ یہاں پہ ہماری جان آ جائے. خدا نہ خواستہ ایسی کوئی بیماری ہو جائے جو ہم نہیں ٹھیک ہو رہے ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی ایسی مشکل آ گئی جو ہم سے نہیں ہو رہی ہے، تو کیا ہم کسی بابا کے پاس جائیں گے؟ اگر ایک بار بھی کوئی کسی بابا کے پاس چلا گیا، رسول اللہ کی حدیث ہے جنت حرام، یہ یاد رکھنا. اس کے لیے ہم لوگ، ہمارے مولا کا دربار چھوٹا ہے، سب سے بڑا مولا کا دربار ہے. اور جب مولا الحمدللہ ہمارے حاضر و ناظر ہیں، وہ ہماری ہر چیز سے واقف ہیں. ہاں ہر ایک چیز ہم سے بیان کرو، نہیں کروں تو تمہارا امام نہیں ہے، کیوں جائیں؟ نہیں، وہی میں بتا رہی ہوں کہ جب ہم لوگ امام کے بارے میں پڑھتے رہیں گے، سنتے رہیں گے، تو ہمارا دل اتنا مضبوط رہے گا کہ اگر آج یہ تکلیف ہے تو کل یہ دور ہوئے گی. اور یہ بھی اس میں بھی ہمارے لیے کچھ راز ہوگا اللہ کا. ہم کبھی بھی کوئی چیز میں نہ، ہم اتنا ہی ہم بولیں گے نا کہ کبھی کوئی دروازہ سوائے امام کے کسی دروازے کو نہیں چننا. ہم کو اللہ سے کوئی بھی چیز مانگنا ہے، اللہ سے چھینے نہیں. چھیننے میں کیا ہوتا ہے، جو ہمارے لیے نہیں تھا ہم نے اللہ سے لے لیا، تو وہ تو لے لیا مگر اس سے بڑی چیز چلی گئی ہمارے پاس سے. یہ یاد رکھنا. ہم پیسے سے بستر خرید سکتے، نیند نہیں خرید سکتے. ہم پیسے سے اچھا گھر خرید سکتے، اس میں ہم خوشی نہیں کر سکتے. ہم گھر خرید سکتے ہیں مگر یہ نہیں گارنٹی کہ ہم اس گھر میں رہ سکتے ہیں. تو یہ ہمیشہ یاد رکھیں. ہم ہر پیسے کو، ہم دنیا والے پیسے کو معیار سمجھتے ہیں. پیسہ معیار نہیں ہے. اللہ سے خوشی چاہیے ہے تو اللہ کے برگزیدہ کو راضی و خوشنود کرو، جس کو اللہ نے بنایا ہے. تو ہم جب ان کے حدیثوں کو بار بار سنتے رہیں گے، پڑھتے رہیں گے، تو کہیں نہ کہیں تو ہمارے دل و دماغ میں فرق آئے گا نا. سب سے بڑا انسان بے صبرا. اپن تو بے صبرے ہیں نا، جلدی سے
भाई मैं किसी की बात नहीं है, प्लेटफॉर्म पे ट्रेन अभी आ रही है, मैं दूर से भागती थी, मेरी ट्रेन नहीं छूट जाती तो मेरा 5-10 मिनट बर्बाद हो जाएगा। वो टाइम ऐसा था कि आज मैं अगर ट्रेन जा रही होगी तो मैं हिल नहीं सकूंगी। तो मतलब मैं खुद अपने लिए मैं बता रही हूँ कि टाइम की इतनी मेरे लिए कीमत थी। तो मैं ये नहीं देखती थी कि अगर मैं जाऊँगी, मैं कभी कभी चलती ट्रेन में चढ़ी हूँ, अगर फिसल गई तो आज मैं यहाँ होती भी नहीं, मगर वो अल्लाह शायद उसने हिफाजत भी की। तो हम लोग जल्दस्ती वाले, और मोमिन की निशानी क्या है, वो जल्दस्ती नहीं करता है। तब उस वक्त हम अपने मोमिन की कैटेगरी से बाहर है ना, है कि नहीं? देखो यानी यहाँ हम लोग खुद अपने नफ्स का ही यानी वो करें कि हमारा नफ्स हमको कितना जल्दी जल्दी आमादा कर रहा था। हाँ बार खोल के नहीं, उसके लिए तो तुमको टाइम रखने का कि इतना टाइम के बाद में हमको करना है। बात बता रही, इसमें भी बेसब्री रहती, हर एक चीज में। नहीं, मोमिन में बेसब्री है। अभी ये काम कर रहे थे, अब ये हो जाना चाहिए, जरूरी थोड़ी है। इब्तिदा हम करते हैं, करने के बाद हम ये मुतमईन हों कि ये मैंने काम शुरू किया है तो मैं इसको अंजाम दूंगी, ये मैंने काम शुरू किया है या इमाम ज़माना इसमें मेरी मदद करिएगा, मैं इसको इख्तिताम तक पहुँचाऊँ। इमाम क्या कहते हैं, और शायद रसूलुल्लाह की भी हदीस है, मुझे याद नहीं मगर मासूम की हदीस है कि कुरान जब शुरू किया जाता है तो उसको ख़त्म करने की फ़िक्र रहती है, खाली छोड़ नहीं देने का पढ़ने शुरू करके, यानी हमको इसको मुसलसल पढ़ते रहने का, हम उसको इख्तिताम यानी उसको खत्म। कई बार ऐसा होता है कि भूल भी जाते हैं कि हमने कहाँ से शुरू किया था, कहाँ तक पढ़ा हमने। तो ये यानी हम लोगों को ये सारी चीज़ों में मोहतात रहना चाहिए ना, सबका यही है, कोई ऐसा नहीं बोल सकता है। अब यहाँ पर देखो पूरी कुरान पूरी सराहत से आदम के मकाम की अजमत उन चीज़ों में समझता है, लेकिन तौरेत में आदम के बहिश्त से बाहर निकाले जाने का जो राज और बहुत बड़ा ये गुनाह बताया गया है, बहुत बड़ा गुनाह किया उन्होंने, उनकी इल्म व दानिश की तरफ तवज्जो और नेक व बद जानने की ख्वाहिश है। अब ये तौरेत का आएगा, अब ये कुरान में नहीं है, हम लोग के इमाम की मासूम की नहीं, ये तौरेत में जो उन्होंने आज लिखा है, तौरेत फस्ल दुवम सफ़र तकवीन में है। देखो क्या है, अपन पढ़ेंगे ना, अपन सुनेंगे ना तो समझेंगे। पानी हाँ 4:30। बस खुदा हम लोग खुदावंदे ताला बोलेंगे, इन लोग ने लिखा है बस खुदावंदे खुदा ने आदम को खाके ज़मीन से सूरत दी, तस्लीम हयात इसके दिमाग में फूकी, आदम जिंदा जान हो गया और खुदावंदे खुदा ने हर खुशनुमा दरख्त और जो खाने के लिए अच्छा था ज़मीन से उगाया, नेज़ शजर हयात को वस्ते बाग में लगाया, नेक व बद जानने के दरख्त को लगाया। खुदावंदे खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि बाग के तमाम दरख्तों से तुम्हें खाने का इख्तियार है, लेकिन नेक व बद जानने के दरख्त से नहीं खाना, क्योंकि जिस दिन तू इसे खाएगा मौत का मुस्तहिक हो जाएगा। ये सफ़र दुअम में दिया है। फिर फसले सुअम में खुदावंद की आवाज़ को सुना, देखो अब ये जुमला देखो, खुदावंद की आवाज़ को सुना जो दिन को नसीम के वक्त बाग में खरामा चलता था, यानी अल्लाह चल रहा है, उसकी आवाज़ को सुना। आदम और उसकी बीवी अपने आप को खुदावंद के हुजूर से बाग के दरख्तों के दरमियान छुपाते थे। खुदावंद ने आदम अलैहिस्सलाम को आवाज़ दी, देखो क्या क्या लिखा है, उसे कहा कि तू कहाँ है, यानी वो अल्लाह है कि उसको मालूम ही नहीं कि आदम का कि तू कहाँ है। उसने जवाब में कहा मैंने तेरी आवाज़ सुनी, मैं डर गया क्योंकि मैं बरहना हूँ, इस वजह से छुपा बैठा हूँ। खुदा ने उससे कहा तुझे किसने कहा कि तू बरहना है, क्या जिस दरख्त से तुम्हें ना खाने के लिए कहा था तुमने कुछ खाया? आदम ने कहा जो औरत तूने मुझे मेरे साथ रहने के लिए दी है उसने उस दरख्त से मुझे दिया है जिसे मैंने खा लिया है। और खुदावंद ने कहा आदम तू नेक व बद जानने की वजह से चूँकि तू हम में से एक हो गया है, लिहाजा वैसा ना हो कि अपना हाथ दराज करे और दरख्त हयात से भी कुछ खा ले और खाकर हमेशा के लिए ज़िंदा रहे। बस इसी सबब से खुदा ने उसे बाग़े अदन से निकाल दिया ताकि इस ज़मीन में जो इससे ले ली गई है ज़राअत करे। कितना ज़्यादा
یہاں کے اوپر ان لوگوں نے خدا کو بھی جسم بتا دیا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اللہ ہی کو نہیں معلوم کہ آدم علیہ السلام کہاں ہیں, اور جبکہ وہیں باغ میں, جیسے ان کے کہنے کے مطابق. اچھا پھر اللہ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں برہنہ ہوں, اللہ کو نہیں پتہ ہے. دوسری یہ کہ تو نے شاید اس سے کھا لیا ہے کہ جس سے تجھے اچھا برا سمجھ میں آنا ہے, اب تو برہنہ ہے, تجھے سمجھ میں آ رہا ہے یہ برا ہے, تو نے کھا لیا, تو اب تو وہ حیات والا جو پیڑ لگا ہے اس کو بھی کھا لے گا, پھر تو ہمیشہ زندہ رہے گا. تو اس کے لیے مطلب دنیا میں بھیجنے کی وجہ بھی ہم لوگ نے اختیار ہی نہیں کہ وہ زندہ رکھے یا موت دے. نہیں, اب یہاں کے اوپر ان لوگوں نے دیکھو عقیدے کی بنا کیا ہو جاتی ہے, جو اپنے وقت کے امام کو نہیں جانتا ہے وہ اللہ تک کے اوپر ایسا اس کا عقیدہ ہو جاتا ہے. تو اب یہ یہودیوں کا عقیدہ توحید صحیح ہے. جناب موسیٰ نے یہ تو تعلیم دی نہیں تھی, تو یہ ہمارے امام کا لاکھوں کروڑوں احسان ہے کہ امام نے ہم کو اتنی اچھے سے توحید سکھائی. تم لوگ توحید ائمہ کتاب پڑھو, توحید ائمہ ہے کتاب, وہ ہے ون چینل پہ یا وہاں الایمان میں ملے گی. وہ اتنی موٹی بک ہے, مگر اس میں امام چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام نے توحید بہت اچھے سے سمجھایا. اب دیکھو یہاں کے اوپر ایک تاریخی حقیقت کی حیثیت سے موجود ہے, یعنی یہ چیز, یہ افسانہ. اس کے مطابق آدم کے بہشت سے نکلنے ان کے عظیم گناہ کی اصلی علت اور سبب علم و دانش کی طرف ان کی توجہ, نیک و بد سے آگاہی کے لیے ان کی تمنا. اگر آدم شجرہ نیک و بد کی طرف ہاتھ نہ پھیلاتے تو ابد تک جہالت میں باقی رہتے, یعنی ان کو اچھے برے کی تمیز ہی نہیں آتی اگر وہ جھاڑ کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتے. یہاں تک کہ وہ یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ برہنہ ہونا برا ہے, لباس پہننا اچھا ہے, ہمیشہ کے لیے بہشت میں باقی رہ جاتے ہیں. اس لحاظ سے تو آدم کو اپنے کام پر پشیمان نہیں ہونا چاہیے. جب اللہ نے ان کو سمجھ ہی نہیں دی تھی اچھے برے کی, تو اگر وہ برہنہ ہے تو پھر وہ کیوں پشیمان ہوتے, یہاں کیوں شرمندہ ہوتے. شرمندہ آدمی کب ہوتا ہے کہ جب اس کو معلوم ہوتا ہے اور اس سے غلطی ہو جاتی ہے. تو یہاں کے اوپر تو آدم علیہ السلام کو شرمندہ, ان کو توبہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. ایسی جنت کو ہاتھ سے دینا جہاں رہنے کی شرط نیک و بد سے عدم آ گئی. یعنی کیا بولا جا رہا ہے کہ اللہ نے ان کو جنت میں اس لیے رکھا تھا کہ ان کو اچھے برے کی تمیز نہیں تھی, یعنی جاہل رہو. ہمارا اسلام تو جہالت کو کفر بولتا ہے. جو اپنے وقت کے امام کی معرفت حاصل کیے بغیر مر جائے وہ جہالت کی موت مرتا ہے, یعنی کفر کی موت مرتا ہے. یعنی جہالت کو کفر سے نسبت دی گئی ہے. اور یہ لوگوں نے کس طرح سے کہ آدم علیہ السلام یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ اچھا کیا ہے برا کیا ہے. آدم علیہ السلام یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ یعنی لباس ہمارے جسم پہ ہے یا نہیں ہے, یعنی جو من میں آیا گڑھ دیا. اچھا یہ سب سے بڑی چیز ہے. ہم اس میں بھی ہے نا, ہم لوگ یہ نہیں فخر کریں کہ الحمدللہ, ہم کو فخر صرف یہی ہے کہ الحمدللہ ہمارے رہنما, ہمارے لیڈر, ہمارے امام چہردہ معصومین ہیں بس, اور اس پہ ہم کو برقرار رکھے اللہ. یہ سب چیزیں پڑھو نا تو ایسے سے مذہب کے علماؤں نے مذہب کو برباد کیا ہے. آج بھی وہی چل رہا ہے. آج کیوں لوگ پگڑی والے مولانا کو کر رہے ہیں, کیونکہ مولاناؤں کی کچھ غفلتیں ہیں, کچھ غلطیاں ہیں کہ جس کی وجہ سے عوام جو ہے نا, دیکھو ایک عام انسان اگر وہ کام کرے گا نا تو لوگ متوجہ نہیں ہوتے, مگر ایک اگر ذاکرہ یا ذاکر یا اور جس کے پگڑی ہے وہ چھوٹا سا بھی کچھ ایسا کام کریں گے. بخار بہت چڑھا ہے مولانا کو, پگڑی والے مولانا ہیں, جماعت میں لوگ کھڑے ہیں, اگر وہ نہیں آئے نا تو 100 باتیں کرتا ہے انسان. بتاؤ یہ مولانا ہیں جن کو نماز کی نہیں ہے, یہ کیا پڑھیں گے, ان کی پیچھے کون کیا کرے. تو ہمارا یہ بولنا ہے کہ ان کے ایک ایک عمل کو لوگ نا دیکھتے ہیں اور اس کو فالو کرتے ہیں. اب امام علی علیہ السلام کے کتنے دشمن تھے, ہمیشہ طاق میں رہتے تھے کہ کوئی ایسا کام ہو جائے جو خلاف ہو اور ہم لوگ جو ہے پروپیگنڈا بنا دیں. مگر پوری زندگی امام کو شہید کر دیا, مگر کوئی نقص لے کر نہیں آ سکے, کیونکہ میرا امام کامل و اکمل تھا. اللہ اعلیٰ تو اس نے علی نام دیا, تو ان کے آگے تو کوئی ہے ہی نہیں اوپر جانے والا, رسول اللہ کے علاوہ کوئی نہیں علی علیہ السلام سے بلند تھا.
ہمارے کسی امام کے لیے کسی نے بھی کوئی ایسی چیز نہیں پیش کی یہ انہوں نے غلط کیا ہے، بلکہ اقرار یہ کیا کہ یا ابن رسول اللہ، یعنی 9ویں امام سے بھی اگر کوئی یعنی اصلاح لیتا تھا اور 10ویں امام سے بھی 11ویں امام سے بھی، تو اصلاح لینے والا یہی کہتا تھا یا ابن رسول اللہ، آپ نے جو کہا صحیح کہا، یعنی رسول اللہ کے بیٹے کہہ کے مخاطب ہوتے تھے یا ابن رسول اللہ. ہم لوگ دعائے توسل میں پڑھتے ہیں نا یا ابن رسول اللہ. تو یہ چیزیں یعنی یہ مقام، یہ عظمت، اچھائیاں یہ کس کی؟ امام کی ہیں. تو امام نے ہم کی وجہ سے ہم لوگ کو افضلیت ملی کہ امام نے ہم کو بتایا، ہم نے کوشش کی، ہم نے اس کو بہترین کیا، اور ان کی مدد سے ہی آج ہماری زندگیاں ہیں اور ہماری انشاءاللہ نجات بھی ہوئے. تو یہاں کے اوپر انہیں اسلام تو کہتا ہے علم حاصل کرو. اللہ نے سب سے پہلی آئی تھی اقرا بسم، اور یہاں پر تو سارا توریت میں کیا بول دیا ہے؟ اللہ کچھ جاننا ہی، یعنی انہوں نے جان لیا تو ان کو بھیج دیا زمین کے اوپر. یہ یعنی انسان جو ہے اب یہاں کے اوپر اس کے علاوہ مذکورہ افسانے میں خداوند عالم و مخلوقات کے بارے میں عجیب و غریب باتیں بیان کی گئی ہیں. یہ باتیں خالی کر دیں گے، آج یہاں تک ختم کریں گے. خدا کی طرف جھوٹ کی نسبت، جیسے فصل دوم میں آیا ہے کہ خدا نے کہا کہ اس درخت سے مت کھانا ورنہ مر جاؤ گے. یہ توریت میں ہے. ہم لوگ یہاں قرآن میں کبھی ایسا ہے نا. پھر حالانکہ انہوں نے مرنا نہیں تھا بلکہ دانا اور عقل مند ہونا تھا. یعنی آدم علیہ السلام کو تو اب یہ کیا ہوا، ان کو تو عقل آ گئی، اچھے برے کی تمیز آ گئی، جبکہ یہ بولا خدا نے ایسا کہا تھا. یعنی پورا الگ ہو گیا، تضاد ہو گیا. دیکھو تضاد جب آتا ہے نا تو یہ پتہ چلتا ہے یہ انسان کا لکھا ہوا ہے. تضاد آنا، اپوزٹ ہونا، ایک دم اپوزٹ ہو گیا نا. پہلے کیا لکھا تھا کہ انہوں نے کھایا، ان کو اچھے برے کی تمیز آئی تو اللہ نے ان کو نیچے بھیج دیا. اور یہاں کیا بول رہے ہیں؟ اللہ نے کہا اس درخت سے مت کھانا ورنہ مر جاؤ گے. یعنی پورا الگ ہو گیا. پھر حالانکہ انہیں مرنا نہیں تھا. پھر دوسری چیز خداوند عالم کی طرف بخل کی نسبت، یعنی کنجوسی، جیسے فصل سوم کا جملہ 22 جس کے مطابق خدا نہیں چاہتا تھا کہ آدم و حوا علم و حیات کے درخت سے کھائیں اور دانا اور عقل مند ہو جائیں، نیز ابدی زندگی حاصل کریں. یعنی اللہ نہیں چاہتا تھا. اور انسان کتنا بھی زندگی جیے، کتنی لمبی عمر ہو جائے، مگر انسان کیا کبھی مرنا چاہتا ہے؟ بلکہ جتنی زیادہ لمبی زندگی ہوتی جاتی ہے نا اتنا اس کو موت سے ڈر لگتا ہے. وہ کہتا نہیں میرے کو مرنا نہیں ہے، نہیں میرے کو مرنا نہیں، کیونکہ دنیا میں وہ بہت دن رہ لیا ہے نا، کبھی نہیں چاہے گا. یہ انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ ہمیشہ زندگی چاہتا ہے. اس لیے اللہ نے فطرت کے مطابق ہم کو موت دے کے دوسری دنیا میں منتقل کرتا ہے. انتقال ہوتا ہے نا ہمارا اس دنیا میں. ہمارے کو پھر اس عمل کی بنا پر ہم یا بلندی پہ جائیں گے یا پستی میں جائیں گے. یہ ہم اپنے عمل کو وہاں پر اس کی جزا اور سزا پائیں گے. پھر تیسری چیز ہے خداوند عالم کے لیے شریک کے وجود کا امکان. آدم شجر نیک و بد سے کھانے کے بعد ہم یعنی خداؤں میں سے ایک کی طرح ہو گیا. یعنی بہت سارے خدا انہوں نے تسلیم کر دیے کہ تو ہم میں سے ہو گیا، یعنی سارے خدا میں سے ایک یہ بھی خدا ہو گئے. واہ. خدا کی طرف حسد کی نسبت، جیسے جملے سے ظاہر ہے خداوند نے اس علم و دانش کی وجہ سے جو آدم علیہ السلام میں پیدا ہو گئی تھی اس پر رشک و حسد کیا. بتاؤ، جو اللہ منع کرتا ہے حسد نہیں کرنا وہی اللہ کے کروا رہے ہیں یہ لوگ. ہاں. خداوند عالم کی طرف جسم کی نسبت، جیسے بتایا خداوند صبح کے وقت بہشت کی سڑکوں پر خرامہ چل رہا تھا، آستے آستے چل رہا. تو خداوند عالم کی ان حوادث سے بے خبری جو اس کے قریب واقع ہوتے ہیں، جیسے جملہ 9 میں آواز دی اے آدم کہاں ہو، یعنی اللہ کو نہیں پتا کہاں ہے. انہوں نے درختوں کے درمیان اپنے آپ کو خداوند کی آنکھوں سے چھپا رکھا تھا. یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جھوٹے افسانے پہلے توریت میں نہیں تھے. حقیقت ہے پہلے توریت میں سب جیسے اللہ کی طرف کی کتاب ہے نا وہ، مگر اس میں لوگوں نے گڑھے ہیں. اب سوچو جب ایسا گڑھا ہے اور ان کی امت نے اس کو پڑھا
جتنے توریت کے عیسائی جو اصلی پادری جو ان لوگوں نے اصلی کتابیں پڑھی نا وہ اہل بیت سے محبت کرتے تھے، اور اللہ نے ان کو مرنے وقت ان کی محبت پہ ان کی ولایت پہ ان کو موت دی ہے، جس کو اللہ نے انہوں نے چاہا ہے انشاءاللہ ہے نا۔ کل کی تفسیر میں نا انشاءاللہ بہت اچھی چیزیں آئیں گی آدم علیہ السلام کے بارے میں آج پڑھ رہی تھی تو مجھے بہت اچھا لگا کہ انشاءاللہ یہ آدم علیہ السلام کا قصے میں، حالانکہ میں اتنی گہرائی سے ہم لوگ نے کبھی نہیں پڑھا تھا، میں نے بھی نہیں پڑھا تھا اتنی گہرائی سے، تو اللہ ہماری توفیقات میں اضافہ کرے، اور ہم لوگ ہے نا یہ سوچ لیں کہ اللہ نے انسان کو بس اللہ ہم سب کو ولایت اہل بیت علیہم السلام پر باقی رکھیں، اور ہماری ولایت میں اضافہ ہو، ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل ہو، ان کے صدقے و طفیل میں پروردگار ہماری ہر طرح کی مشکلیں دور ہو جائیں، ہر حاجتیں ہماری پوری ہو جائیں، ہمیں جلد از جلد کعبہ اور کربلا کی زیارت نصیب کرے۔ میرے مولا صدقے میں محمد آل محمد علیہ السلام کی شیان حیدر اقرار جہاں جہاں بھی ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، اور جتنے مرحومین ہو چکے ہیں پروردگار ان سب کی مغفرت فرما۔ حاضرین محفل بانی جس نے اس میں